बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट्स, हमारा आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन फ्री ट्रेड इन कम्युनिकेशंस है। हम आज के इस लेक्चर में आपको जो इंटरनेशनल लेवल पे वेरियस एग्रीमेंट्स अवेलेबल हैं कम्युनिकेशन के हवाले से और स्पेशली टेली कम्युनिकेशन के हवाले से, उसमें मैं आपको आज उन डिस्कशंस में आपको लेके जाऊंगा। उन ट्रेड एग्रीमेंट्स जिसकी वजह से टेली कम्युनिकेशन एक तरह से डीरेगुलेट दुनिया के अंदर होकर सामने आई है और एक बहुत ही डेवलप फॉर्म के अंदर हमारे पास आना शुरू हुई है, जहां पर वो टेली कम्युनिकेशन से निकल के सैटेलाइट कम्युनिकेशन की तरफ गई है। मैं उन ट्रेड एग्रीमेंट्स की बात करूंगा इंटरनेशनल लेवल पे जो प्रिवेलेंट हैं, और इसके अलावा मैं आपको जो बेसिक टेलीकॉम एग्रीमेंट है जिसके चंद एक बड़े इंपॉर्टेंट प्रोविजंस जो टेली कम्युनिकेशंस के हवाले से और ट्रेड के हवाले से, ट्रेड ऑफ कम्युनिकेशन के हवाले से हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हम उनको जानें, मैं उसके हवाले से भी आज की थोड़ी सी उस पर भी थोड़ी सी आज रोशनी डालने की कोशिश करूंगा। डियर स्टूडेंट्स, मैं अगर आपको थोड़ा सा पीछे लेके जाऊं, मैं पिछले लेक्चर्स में भी जब टेली कम्युनिकेशन और कम्युनिकेशन में ट्रेड के हवाले से जब मैं बात कर रहा था, तो उस वक्त मैं ये पॉइंट मुसलसल आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूं कि बिफोर द 1980s जो सूरत हाल दुनिया के अंदर प्रिवेल कर रही थी, उसको अगर आप थोड़ा सा स्टडी करने की कोशिश करें तो वहां पर तकरीबन तमाम जो टेली कम्युनिकेशन के मैकेनिज्म्स हैं, जो कम्युनिकेशन के जो मुख्तलिफ सफियर्स हैं, दीज वर ऑल बीइंग कंट्रोल्ड बाय द इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस, या फिर एक तरह से पूरी की पूरी गवर्नमेंट के कंट्रोल के अंदर थे वो ऑर्गेनाइजेशंस, और उनके मुतालिक जो तमाम रेगुलेटरी पॉलिसीज थी, दीज आर बीइंग गवर्नड एंड दीज रेगुलेशंस वर बीइंग framed by the governments and the governments only. इसमें किसी भी सूरत में आप ये देख सकते हैं कि फ्री मार्केट को कोई रोल नहीं दिया गया था। वो जो एक तरह से इंडिपेंडेंट और प्राइवेट बॉडीज हैं, उनको कोई रोल नहीं दिया गया था कि वो कम्युनिकेशन के हवाले से पॉलिसीज को और रेगुलेशंस को डेवलप कर सके और उन कम्युनिकेशन जो टेक्नोलॉजीज हैं उनको अपने मकासद के लिए और उस फॉर्म के अंदर वो इस्तेमाल कर सकें जो उनके लिए ज्यादा बेनिफिशियल है। यहां पर प्राइमरी जो सोर्स था जो कि इन टेली कम्युनिकेशन से फायदा ले रहे थे वो गवर्नमेंट्स थी, और उसकी वजह जो हमें समझ आती है वो ये थी कि चूंकि एक कोल्ड वॉर ईरा था, वो उसमें दुनिया जो है वो दो ब्लॉक्स के अंदर तकसीम हुई थी, जिसमें एक तरफ कम्युनिस्ट ब्लॉक था और दूसरी तरफ कैपिटलिस्ट ब्लॉक था, और जो कम्युनिकेशन के जो वेरियस सोर्सेज हैं और कम्युनिकेशन के जो वेरियस मैकेनिज्म्स हैं, इनको स्टेट्स कंट्रोल करते हुए एक तरह से एक दूसरे के खिलाफ साइकोलॉजिकल वॉरफेयर काज कर रही थी। तो जो मेन जिसे आप कह सकते हैं कि वो कन्वेयर बेल्ट्स जिसके थ्रू मैसेजेस दुनिया तक पहुंच रहे थे, वो कन्वेयर बेल्ट्स इनफैक्ट इन द कंट्रोल ऑफ द गवर्नमेंट्स थे, और ये एक तरह से उनकी मजबूरी भी थी, क्योंकि अगर वो उसको लिबरेट करते तो प्राइवेट जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, these can easily be exploited, these can easily be bought because this is a matter of money and money only, जिसमें उन ऑर्गेनाइजेशंस को कंट्रोल किया जा सकता था। तो गवर्नमेंट डिड नॉट वांट टू लीव एनी काइंड ऑफ सिचुएशन और एनी काइंड ऑफ थिंग लाइक दैट जिसमें आप के एनिमी के पास एक तरह से ये फैसिलिटी हासिल हो कि आपके मुल्क के अंदर जो टेली कम्युनिकेशन का मैकेनिज्म है उसको कंट्रोल कर रहे हो आपका कोई एनिमी कंट्री। तो ये इनफैक्ट एक ओवरऑल सिनारियो था। इस सिनारियो की वजह से नजर ये आता है कि दुनिया के अंदर जो टेली कम्युनिकेशन के जो तमाम रिजीम्स थे, दीज वर बीइंग कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट्स, और दुनिया के जो मुख्तलिफ ममालिक थे उसमें अगर आप यूएसए को ले लें, यूके, फ्रांस, जर्मनी एंड इवन पार्ट्स ऑफ एशिया, दीज ऑल वर इन फैक्ट एक्सरसाइजिंग कंट्रोल ओवर देयर टेली कम्युनिकेशन सिस्टम्स, और उन्होंने उन टेली कम्युनिकेशन सिस्टम्स को डीरेगुलेट नहीं किया था, प्राइवेट सेक्टर के हवाले नहीं किया था। लेकिन फिर एक ऐसा वक्त आता है कि जब दुनिया के कुछ ममालिक इस चीज पे एक तरह से इस इशू को रेस करते हैं कि जब ये इंस्ट्रूमेंट्स गवर्नमेंट के कंट्रोल में होंगे और गवर्नमेंट उनकी वजह से या उनकी निस्बत से किसी भी मुल्क के खिलाफ, किसी भी एनिमी कंट्री के खिलाफ कोई साइकोलॉजिकल वॉरफेयर वेज कर सकती है, तो वो एक इस किस्म का सिचुएशन सामने नजर आ रही है जिसमें जो डेवलप्ड और पावरफुल नेशंस हैं, दीज आर हैविंग कंट्रोल ओवर ऑल द मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन।
तो जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज थे, स्पेशली सम कंट्रीज फ्रॉम अफ्रीका एंड सम ऑफ द कंट्रीज फ्रॉम एशिया, दे रेज दिस काइंड ऑफ वॉइस इन द वर्ल्ड दैट नो, दिस इज नो मोर acceptable that the control of telecommunication mechanism should only be in the hands of the developed countries. Rather, it should also be transmitted, or some control should also be given to the underdeveloped countries as well. ये सिचुएशन जब डेवलप होती है तो बड़े हीटेडली यूनेस्को के अंदर, यूएन के ऑफिसेस के अंदर इस पर डिबेट शुरू होती हैं. मैं आपको जो ले जा रहा हूं वो न्यू वर्ल्ड इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन ऑर्डर की तरफ ले जा रहा हूं, जो कि लेट 70s के अंदर इस कॉन्सेप्ट के हवाले से बात होना शुरू हुई कि जो कंट्रोल है वो ऑल मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन पे वो इंटरनेशनल और डेवलप्ड वर्ल्ड के पास है, और ऐसी सूरत हाल में सिर्फ वही उनको प्रॉपरली यूटिलाइज कर रहे हैं फॉर देयर ओन डेवलपमेंट एंड डेवलपमेंट ऑफ देयर बिजनेसेस, एंड जो कमर्शियल डिजाइन्स हैं उनको अचीव करने के लिए वो इन तमाम टेलीकम्युनिकेशन मीन्स को इस्तेमाल कर रहे हैं. अब ये एक तरह से एक प्रोटेस्ट था. This was raised by some of the countries from Africa and Asia on the platform of United Nations, on the platform of UNESCO. और उस पर फिर एक पैक ब्राइट कमीशन बैठता है, और उस कमीशन की फॉर्मेशन के बाद उस पर स्टडी किया जाता है कि कम्युनिकेशन के प्रॉब्लम्स क्या हैं और हम किस तरीके से इसको डीरेगुलेट करके उन ममालिक को भी ये राइट दे सकते हैं कि दे शुड बी एबल टू यूज द मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन फॉर देयर ओन डेवलपमेंट एंड फॉर देयर ओन बेनिफिट्स. तो वो जो कंट्रोल ऑफ द डेवलप्ड वर्ल्ड ओवर द मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है, वो फिर उसके बाद एक कॉन्सेप्ट इस तरह से उभरता है कि उसका जो कंट्रोल था वो लूज होना शुरू हो जाता है. और इसके अलावा जो दूसरा अहम पहलू था वो प्राइवेटाइजेशन, जो दुनिया के अंदर बहुत ज्यादा तेजी से फैल रही थी, और प्राइवेटाइजेशन की जो पॉलिसीज थी और दुनिया के अंदर जो मुख्तलिफ एक तरह से एग्रीमेंट इन्फोर्स हो रहे होते. मैं अगर उसकी एग्जांपल आपको दूं तो WTO की एग्जांपल दे सकता हूं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की जो रेगुलेशंस हैं. इसके अलावा GATT की एग्जांपल आपको दे सकता हूं, जनरल एग्रीमेंट ऑन टैरिफ एंड ट्रेड. इसके अलावा GATS जो GATS का एक एग्रीमेंट आता है, जनरल एग्रीमेंट ऑन ट्रेड इन सर्विसेज. ये सारे के सारे इनफैक्ट इन टोटलिटी में ये वो रिजीम्स थे, ये वो इनफैक्ट पैक्ट्स थे, इकोनॉमिक पैक्ट्स थे जो फ्री ट्रेड और फ्री मार्केट इकोनॉमी की तरफ पूरी दुनिया को ले जा रहे थे. तो उस वक्त भी इस चीज की जरूरत महसूस होती है कि जिस चीज पे दुनिया की ट्रेड ज्यादा रिलाई कर रही है वो इन मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन पे रिलाई कर रही है, और जो मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन है दीज आर इन द कंट्रोल ऑफ द गवर्नमेंट्स. तो ऐसी सूरत हाल में जो बिजनेस एक्टिविटीज हैं, जो कमर्शियल मोटिव्स हैं इन बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस के, इन ट्रांसनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के, इन मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस के, वो इफेक्टिवली अचीव नहीं हो पाएंगे अगर टेलीकम्युनिकेशन के सिस्टम्स पे गवर्नमेंट्स का कंट्रोल होगा. तो एक तरह से तो यूएन के ऑफिसेस से भी प्रेशर्स बढ़ रहे थे, और दूसरी तरफ से ये जो एक ट्रेड यूनियंस और ट्रेड मैकेनिज्म्स दुनिया के अंदर प्राइवेट और फ्री इकोनॉमी की तरफ जा रहे थे, उस चीज ने भी इस चीज के लिए या इस रिजीम के लिए एक तरह से प्रेशर बिल्टअप किया कि टेलीकम्युनिकेशन और जो ट्रेड है इन कम्युनिकेशन सिस्टम्स दैट शुड बी मेड फ्री, और ताकि उससे जो है ना वो लोग भी और वो ममालिक भी जो अंडर डेवलप्ड हैं वो उससे फायदा उठा सकें. जी स्टूडेंट्स, मैं आपको यहां पर एक और जो थर्ड पहलू यहां पे नजर आता है वो ये कि सम ऑफ द कंट्रीज इन द वर्ल्ड दे वर थिंकिंग दैट प्रॉब्ली दिस वुड बी समथिंग अगेंस्ट देयर सॉवरेनिटी, कि वो कोई इंटरनेशनल रिजीम या यूनाइटेड नेशंस के ऑफिसेस इस चीज पे उन पे फोर्स कर रही हैं उन्हें कि उन टेलीकम्युनिकेशन के जो मीन्स हैं जहां पर जिन पर सबसे ज्यादा गवर्नमेंट का कंट्रोल है, इसको डीरेगुलेट किया जाए, गवर्नमेंट के कंट्रोल से बाहर निकाला जाए. तो दिस वाज टेकन एज ए क्वेश्चन ऑफ देयर सॉवरेनिटी कि ये पॉसिबल नहीं होगा. बाज़ ममालिक की तरफ से एक ये ऑब्जेक्शंस रेज किए गए कि नो, दिस वुड बी समथिंग अगेंस्ट द सॉवरेनिटी ऑफ अ कंट्री इफ सम काइंड ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड मैकेनिज्म या फिर कोई यूनाइटेड नेशंस की तरफ से एक तरह से कोई रिस्ट्रिक्शंस इंपोज की जाती हैं मुख्तलिफ ममालिक पे कि दे शुड लिबरेट और दे शुड डीरेगुलेट देयर टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम्स एंड ट्रेड इन कम्युनिकेशन सिस्टम शुड बी मेड फ्री. Up, this was taken something against the principles of sovereignty. And some of the countries raised this voice that no, we will not be able to do that. Doesn't mean that this is sort of interference of the international trade unions or international trade organizations and the United Nations in the quiet internal affairs of a state. अब ये एक concept उभरना शुरू होता है, लेकिन इस पे जो pressure built up होता है, इस
تھیم کے خلاف یا اس آئیڈیا کے خلاف جو دنیا میں جو پریشر بلٹ اپ ہوتا ہے وہ پریشر بڑا امپورٹنٹ اور بڑا سگنیفیکینٹ ہوتا ہے کہ ونس اے کنٹری ہیز سائنڈ WTO، جس کو آپ دیکھیں تو اس میں تقریباً دنیا کے تمام ممالک شامل ہیں جنہوں نے WTO ایگریمنٹ کو سائن کیا ہے. Once you have signed GATT, once you have signed other trade agreements اور trade regimes کو جب آپ سائن کر لیتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ you have part of your sovereignty surrendered. جب آپ پارٹ آف یور ساورنٹی سرنڈر کر رہے ہیں اور اسپیشلی ٹریڈ کے رجیم کے اندر آپ اس کو سرنڈر کر رہے ہیں تو پھر اس قسم کے آبجیکشنز جو ہیں کہ جس میں یہ بتایا جائے کہ اس قسم کی جو انسٹرکشنز جو مختلف یونین کی طرف سے آ رہی ہیں اور جو مختلف آفیسز کی طرف سے آ رہی ہیں دیٹ وڈ بی اے سارٹ آف انٹرفیئرنس ان دی ساورن اسٹیٹس افیئرس، تو یہ پھر ایک طرح سے میننگ لیس سی یہ بات ہو جاتی ہے اور اس بات کی کوئی سگنیفیکینس نہیں رہتی کہ یہ جو ساورن اسٹیٹس کی اندر انٹرفیئرنس ہو رہی ہے ونس وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دی ڈی ریگولیشن آف ٹیلی کمیونیکیشن سسٹم اور ونس وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے فری ٹریڈ ان دی کمیونیکیشن سسٹمز آف اے کنٹری، یا فار دیٹ میٹر ہمیں اس کو اب اس کو اس فارم کے اندر لینے کی ضرورت ہے کہ ٹیلی کمیونیکیشن جو ہیں وہ چونکہ انٹرنیشنلائز ہو چکی تھیں تو انٹرنیشنل رجیمز ہیڈ مور رائٹ to control the kind of trade of these kind of communication systems in the world, instead giving that kind of control in the hands of a few states only. اگر آپ اس کو few states میں اگر آپ اس کو ہائی کرنا چاہیں تو آپ بڑے آسانی سے کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت دو مین کنٹریز تھے، one was the UK and the other was the USA، جن کے پاس یہ کنٹرول میکنزمز اویلیبل تھے کہ وہ ان سیٹلائٹ کمیونیکیشن کے اور جو گراؤنڈ لیول پہ بھی مختلف دنیا کے اندر جو مختلف ٹیلی کمیونیکیشن کے جو سسٹمز اویلیبل تھے ان پہ میجر ان دو ممالک کا کنٹرول تھا. پھر اس کے بعد لیٹر آن دیٹ واز some other countries also joined them, like France, like Germany, like Japan. So they also joined the race of development of telecommunication in the world. تو اس ریس کو جو ڈیولپمنٹ کی ریس تھی اس کو جوائن کیا پھر ان ممالک کے اندر اینڈ دے آلسو ہیڈ ٹو ہیو سم شیئر آف یو سی ٹیلی کمیونیکیشن ان دا ورلڈ. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ریس کیے گئے تھے آبجیکشنز بائی سم آف دا کنٹریز کہ دس وڈ بی کنسیڈرڈ ایز انٹرفیئرنس ان دیئر sovereign affairs or affairs of their own internal affairs of their own state to deregulate their own telecommunication systems. اب ٹیلی کمیونیکیشن سسٹم جو ہے وہ دنیا کے اندر اب کسی ایک ملک کے حوالے سے شاید ہو سکتا ہے پاسبل نہ ہو، اس کی جو یونیورسلٹی ہے دس از ناؤ ایکسپٹیڈ. یو کین ٹیک ایگزامپل. میں آج کے اس لیکچر میں کوشش کروں گا کہ آپ کو اس حوالے سے بھی تھوڑی سی بات کروں کہ پاکستان کے حوالے سے بھی اگر آپ ایگزامپل لینے کی کوشش دیکھنے کی کوشش کریں اگر تو آپ کو نظر آئے گا کہ ٹیلی کمیونیکیشن پرابلی از دی اونلی سیکٹر جہاں پر 100% فارن اونرشپ کی بات کی جاتی ہے. اس کے علاوہ شاید ہی کوئی سیکٹر ہو ہمارے پاس جہاں پر ہم 100% فارن اونرشپ کی بات کر رہے ہوں. تو یہاں پر جو بات آپ کو بتانے کا مقصد ہے وہ یہ کہ ٹیلی کمیونیکیشن کے جو ریجیمز ہیں اور جو ٹیکنالوجی ہے اس کے اندر فری ٹریڈ کا ہونا اب ایک یونیورسل نیڈ بن گیا ہے اور شاید ہم نہیں سمجھ سکتے کہ کسی بھی اسٹیٹ کے پاس یہ اختیار ہو کہ وہ دنیا کہ وہ چیز جو انٹرنیشنل ہو چکی ہو، جس کی ایک طرح سے کہہ سکتے ہیں ایفیکٹس دنیا کے ہر حصے میں پہنچ رہے ہوں یا ہر ملک دنیا کا ایک سٹیک ہولڈر کی صورت میں اس سسٹم کے اندر اویلیبل ہو اور انٹر ڈیپینڈنس ہائیسٹ لیول کی پائی جا رہی ہو، تو وہاں پر کسی ایک خاص اسٹیٹ کو یہ اختیار نہیں دیا جا سکتا کہ وہ اس قسم کے اپنے رولز اور ریگولیشنز وضع کرے جس کے تھرو وہ تمام اس قسم کے جو مینز آف کمیونیکیشنز ہیں ان کو کنٹرول کرے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس یہ انفیکٹ یہ وہ سچویشنز تھی جس میں ہمیں نظر آتا ہے کہ دنیا کے اندر جو ٹیلی کمیونیکیشن اور کمیونیکیشن کی جو ٹریڈ تھی اس کو فری بنانے کے لیے، اس کو ایک طرح سے لبریٹ کرنے کے لیے اور ڈی ریگولیٹ کرنے کے لیے بائی گیونگ اٹ انٹو دی ہینڈز آف دی پرائیویٹ سیکٹر، دس واز اے سارٹ آف انکمبینٹ فار آل دا اسٹیٹس. اور اس کی وجہ سے ہمیں نظر آتا ہے کہ پوری دنیا کے اندر ایک موو سی چلتی ہے اور اس موو کے رزلٹ میں ایک طرح سے فری ٹریڈ میکنزمز کمیونیکیشنز میں ہمیں نظر آنا شروع ہوتے ہیں. اگر میں اس کو تھوڑا سا نیو لبرلزم فارم کے اندر میں اس کو اگر دیکھنے کی کوشش کروں جو 1980s کے بعد شروع ہوتے ہیں اور اس قسم کی ویو میں جو ممالک زیادہ ایک طرح سے نظر آتے ہیں ہمیں ویزیبل، اس میں سب سے پہلے یونائٹڈ اسٹیٹس نظر آتا ہے جو کہ پرائیویٹ سیکٹر کو اور فری ٹریڈ ان کمیونیکیشنز کو الاؤ کرتے ہیں اپنے ملک کے اندر. اور پھر اس کے بعد جو ٹرانس نیشنل کارپوریشنز ورکنگ ان ویریس پارٹس آف دا ورلڈ جو امریکن بیسڈ آرگنائزیشنز ہیں
وہ ان چیزوں کو بائی کرنا شروع کرتے ہیں, ان کو ڈیولپ کرنا شروع کرتے ہیں, اس میں فردر ایکسپیریمنٹ کر کے اس کی جو ایفیشنسی اور ایفیکیسی ہے اس کو امپروو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. Similarly, we can see the same thing in Japan. Similarly, we can see the same thing in Germany, France and UK. تو ایک طرح سے پوری دنیا کے اندر ایک جو فری ٹریڈ کا جو رجیم ہے وہ انٹروڈیوس ہوتا ہے, اور ایک ویو سی ایک طرح سے محسوس ہوتی ہے جو چاروں طرف دنیا کے اندر نظر آتی ہے, جہاں پہ جو کمیونیکیشن کے مینز ہیں ان میں ایک طرح سے فری ٹریڈ نظر آتی ہے. اور جو بڑی بڑی کارپوریشنز ہیں جن کے پاس شاید بڑے تھوڑے ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ پروڈکشن کے مینز تھے, لیکن جب وہ ٹیلی کمیونیکیشن ایک طرح سے جب ڈی ریگولیٹ ہوتی ہے دنیا کے اندر, اس کی فری ٹریڈ شروع ہوتی ہے, تو ہمیں نظر آتا ہے کہ ان جو انٹرنیشنل کارپوریشنز ہیں, ان انٹرنیشنل کارپوریشنز نے ود دی ہیلپ آف دیٹ کائنڈ آف ٹریڈ دیٹ واز ناؤ دیر ان دا ورلڈ, وہ اوور نائٹ بہت زیادہ گرو کر گئیں, اور بڑی بڑی کارپوریشنز اور بڑے بڑے دنیا کے اندر جو میڈیا سسٹمز ہیں وہ ہمارے سامنے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. اگر اس کو آپ تھوڑا سا مزید آگے جا کے دیکھنے کی کوشش کریں تو وہ جو 50 اور 60 جن کی میں بڑی آرگنائزیشنز کی بات کر رہا ہوں, ان کو اگر آپ 90s اور 2000 کی ٹائم میں اگر آپ دیکھنے کی کوشش کریں کہ دی ہیز بین ریڈیوس ٹو 20 to 25 میڈیا آرگنائزیشن ان دا ورلڈ. تو انفیکٹ ہوتا کیا ہے کہ جب آپ ایک طرح سے لبرل پالیسیز اس حوالے سے دینا شروع کر دیتے ہیں, جب فری ٹریڈ دنیا کے اندر پاسبل ہوتی ہے, تو جن کے پاس اکنامک ریسورسز زیادہ ہوتے ہیں, جن کے پاس ریچ زیادہ ہوتی ہے, جن کے پاس مونوپلی کی طاقت زیادہ ہوتی ہے دنیا کے اندر, دے اسٹارٹ بائنگ اسمالر لیول میڈیا فرام ویریس مارکیٹس آف دا ورلڈ, اور اس کے بعد ان کو ایک طرح سے سک کرنا شروع کر دیتے ہیں, مرج کرنا شروع کر دیتے ہیں فرام دیئر میجر میڈیا آرگنائزیشن. اور پھر ڈیفینیٹلی چونکہ بہت بڑی آرگنائزیشنز ہیں اور وہ اس قسم کے بھی انسٹیٹیوشنز بائی کر لیتے ہیں which are in fact the sick organizations which do not have sufficient resources at their disposal. تو ان کو جب یہ بڑی آرگنائزیشنز بائی کرنا شروع کر دیتے ہیں تو then they put them on the track where the big organizations is in fact, اور ڈیولپمنٹ وہ تیزی سے ان کی پھر ہونا شروع ہو جاتی ہے. اینڈ دیٹس واٹ وی کین سی کہ جو آج کے دور میں اگر ہم دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں, ان ٹوڈیز ٹائم اگر ہم اس کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں, تو وی کین سی ہارڈلی 4 or 5 ڈفرنٹ انٹرنیشنل میڈیا آرگنائزیشنز. اور دس واز پاسبل اونلی, اگر آپ اس کو ان دا لاسٹ 30 ایئرز صرف دیکھنے کی کوشش کریں تو ان دی لاسٹ 30 ایئرز ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ وہ جو بڑے انسٹیٹیوٹ, بہت زیادہ دنیا کے اندر انسٹیٹیوشنز تھے, نمبرز کو اگر اٹھا کے دیکھیں تو مور دین 50 نمبر آف میڈیا انسٹیٹیوشنز نظر آتے ہیں دنیا کے پورے جو انفارمیشن فلو ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے. تو دیٹ از ناؤ ان دی ہینڈ آف 4 and 5 اونلی. تو ان لاسٹ 30 ایئرز اٹ ہیز ڈراپ فرام 50 to 5. تو اب یہ جو 5 تک کا ٹریول ہے, دس واز اونلی پاسبل تھرو دا فری ٹریڈ ان کمیونیکیشن. اگر یہ فری ٹریڈ کا سسٹم نہ ہوتا تو شاید ہو سکتا ہے کہ اس قسم کی صورتحال کو آج ہم نہ دیکھ پا رہے ہوتے, اس کو آج وٹنس نہ کر پا رہے ہوتے. میں اس میں آپ کو یہ بتانے کی بھی کوشش کروں کہ چند میڈیا آرگنائزیشنز جو کہ میگا سٹرکچر کے طور پر دنیا کے اندر سامنے آ رہی ہیں, انہوں نے دنیا کے وہ یونٹس بھی خریدے, وہ نیوز پیپرز اور وہ ٹیلی ویژن چینلز بھی خریدے جو ایک طرح سے کمپلیٹ فیلئر اور فلاپ کی صورت میں دنیا کے اندر سامنے آ چکے تھے. بٹ دیٹ واز ان فیکٹ گیونگ دیز میگا اسٹرکچرز این اپرچونٹی to enter into that market with the help of those channels which were sick, which were not functional as such. ان کی مدد سے یہ اس مارکیٹ میں لینڈ کرتے ہیں, اور چونکہ ان کے پاس اکنامک ریسورسز, ان کے پاس ایکسپرٹیز, ان کے پاس جو ٹیکنیکس آف کمرشلزم ہے, اور ایک بڑی میڈیا آرگنائزیشن کا شیڈو ان کے پاس اس چھوٹی آرگنائزیشن پہ ڈالنے کے لیے ہوتا ہے, تو پھر وہ چھوٹی آرگنائزیشن ایک بہت بڑے ڈفرنٹ سیٹ اپ کے ساتھ اور بڑی آرگنائزیشن کے ساتھ مل کے ایک بگ پش جب اس کو ملتا ہے تو دیٹ کمز ان کمپٹیشن ود دی ادر نیشنل لیول انسٹیٹیوشنز ود ان دیٹ سیم مارکیٹ. تو یہ چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں. اور اس کی میں اگر ایگزامپل دوں تو روپرٹ مرڈاک نے جس طریقے سے ایٹ ٹائمز بائی کرنا شروع کیے دنیا کے اندر مختلف چینلز کو, دنیا کے اندر جو مختلف کمیونیکیشن کے جو ریسورسز ہیں ان کو بائی کرنا شروع کیا, تو پیپل ور امیزڈ دیٹ پرابلی روپرٹ مرڈاک از پٹنگ ہز منی انٹو اے سارٹ آف ویل, and he would never be able to bring that kind of sick institution into the competition of the developed institution, competition with the institution جو کہ اس میں اس سوسائٹیز کے اندر یا ان مارکیٹس کے اندر بہت زیادہ فلورش کر چکے ہیں. لیکن پھر دنیا نے دیکھا کہ وہ کس طریقے سے, چونکہ ایک انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے ساتھ جب کوئی سک یونٹ اٹیچ ہو جاتا ہے تو پھر وہ کیسے ڈیولپ کرتا ہے, کس طرح سے وہ پھر انٹرنیشنل لیول پہ آ کے کمپٹیشن میں آتا ہے. تو انفیکٹ یہ اسی صورت میں پاسبل ہوا
کہ جب یہ اس قسم کی ٹریڈ میکنزمز پاسبل ہوئے. اسی وجہ سے روپرٹ مرڈاک جو کہ آسٹریلیا سے ایک طرح سے اپنی بزنس کا آغاز کرتا ہے, اینڈ دین ہی ریچز ٹو یونائٹڈ اسٹیٹس, اینڈ دین ہی ریچز ٹو یو کے اینڈ دا ریسٹ آف دا ورلڈ. تو آج ہمیں وہ نظر یہ آتا ہے کہ نیوز کارپوریشن اس کے جو ریسورسز ہیں ایک طرح سے پوری دنیا پہ ایک طرح سے اپنے پنجے گاڑے ہوئے ہیں, اور جس قسم کے بھی میڈیا کو آپ اٹھا کے دیکھیں, چاہے وہ پروڈکشن ہے, چاہے وہ انٹرٹینمنٹ ہے, انفارمیشن ہے, یا بچوں کے کارٹونز کے حوالے سے ہیں, یا پبلیکیشنز کے حوالے سے ہیں, تو ویئر ایور یو سی, یو ول سی دیٹ روپرٹ مرڈاک اینڈ دی نیوز کارپوریشن ہیز سم شیئر جو ان مختلف قسم کے جو مینز آف کمیونیکیشن ہے وہاں پہ نظر آتا ہے. تو انفیکٹ جو چیز ہمارے لیے یہاں پہ امپورٹنٹ بنتی ہے سمجھنے کے لیے وہ یہ کہ جو فری ٹریڈ کمیونیکیشن کا جو رجیم دنیا کے اندر شروع ہوتا ہے اس کی وجہ سے ایک انقلاب سا آتا ہے, اور بڑی بڑی کانگلومیریٹس اور بڑے بڑے انٹرنیشنل لیول پہ وہ سسٹمز ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتے ہیں, وہ کارپوریشنز ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں, جو ان اسمالر لیول جو میڈیا چینلز ہیں یا میڈیا آرگنائزیشنز ہیں ان کو بھی ایک بڑے لیول پہ ایک مین سٹریم کے اندر ان کو لے کے آ رہے ہیں. تو ون ایگزامپل کوڈ بی گیون آف روپرٹ مرڈاک اینڈ دا نیوز کارپوریشن. ڈیئر اسٹوڈنٹس, میں آگے جاتا ہوں اور تھوڑا سا مزید آپ کو یہاں پہ بتانے کی کوشش کرتا ہوں کہ ایک اور بڑا امپورٹنٹ فیکٹر, میں جب یہ لبرلائزیشن پالیسی جو ایک طرح سے انٹروڈیوس ہوتی ہے, فری ٹریڈ پالیسی ان کمیونیکیشن دنیا کے جب انٹروڈیوس ہوتی ہے, تو اس میں چند ایک جو بڑی دنیا کے اندر ایگریمنٹس ہیں یا دنیا کے اندر بڑے بڑے انسٹیٹیوشنس ہیں, دیٹ آلسو ہیڈ اے رول ٹو پلے ان دا ہول پروسیس آف میکنگ لبریٹنگ دی کمیونیکیشن میکنزمز available for the major business organizations in the world to buy them and to regulate them in their own manner. تو اس میں آپ کو IMF جو انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ ہے اس کا رول بھی آپ کو نظر آ رہا ہے, اس میں آپ کو ورلڈ بینک کا رول بھی نظر آ رہا ہے, اس میں آپ کو یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن کا رول بھی نظر آ رہا ہے, اس میں آپ کو ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کا رول بھی نظر آ رہا ہے. تو ہمیں یہاں پر بہت بڑے بڑے جو انٹرنیشنل کارپوریشنز ہیں ان کا رول بھی یہاں پہ نظر آتا ہے کہ ان لوگوں نے بھی اور ان آفیسز نے بھی اس قسم کی پالیسیز کو سپورٹ کیا جو کہ ٹرانس نیشنل کارپوریشنز کے ہاتھوں میں ٹیلی کمیونیکیشن میکنزمز کو لے جانے میں کوئی اہم تھا. تو انہوں نے وہ رول پلے کیا جو کہ اس حوالے سے کافی اہم تھا. تو آپ کہہ سکتے ہیں یا اس چیز کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان آرگنائزیشنز کا رول بھی اسٹیٹ کنٹرول سے نکالنے کے لیے, جو انٹر گورنمنٹل کنٹرول تھا ٹیلی کمیونیکیشنز پہ, اس کو نکالنے کے لیے ان آرگنائزیشنز نے اور ان انٹرنیشنل جو سسٹمز آف ٹریڈ اینڈ کامرس ہیں انہوں نے بھی اچھا خاصا ہیلپ کیا, اور اس کی وجہ سے بھی یہ چیز پاسبل ہو پائی کہ جو ٹریڈ ہے ان کمیونیکیشنز وہ فری ہو سکے اور وہ پرائیویٹائز ہو سکے. ڈیئر اسٹوڈنٹس, میں اگر آپ کو اس چیز کو اگر سم اپ کرتے ہوئے میں اگر آپ کو بتاؤں تو شاید میں آپ کو اس میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ دیر آر ان فیکٹ دا 4 امپورٹنٹ جو ویوز ہمیں نظر آتی ہیں وہ مارکیٹائزیشن آف دی ٹیلی کمیونیکیشن ریسورسز, وہ 4 مین ویوز میں اگر اس کو انالیسس کرنے کی کوشش کروں تو ایسے نظر آتی ہے کہ نمبر 1 جو ایک طرح سے جو پالیسی چینجز نظر آتی ہیں فرام 1990s اینڈ آن ورڈ جو ہمیں نظر آتی ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر, and that was in favor of the privatization of telecommunication systems in the world overall, اور US has taken in fact lead in this regime. US ہمیں نظر آتا ہے کہ سب سے زیادہ ایک طرح سے اپنا رول پلے کرتے ہوئے یہاں پہ نظر آ رہا ہے. In short, this was the first thing that we can see and that we can consider that this has been helpful in marketizing the telecommunication in the گلوب اور پوری دنیا کے اندر اس کو جو مارکیٹائز کرنے میں. دوسری جو چینجز ہمیں نظر آتی ہیں وہ ہمیں مختلف انڈسٹریلائزیشن کے حوالے سے جو مختلف انڈسٹریلائزڈ کنٹری دنیا کے اندر اپیئر ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں, اس میں آپ کو یونائٹڈ اسٹیٹس بھی نظر آتا ہے, اس میں ویسٹرن یورپ کی کنٹریز بھی نظر آتے ہیں, اس میں آپ کو آسٹریلیا بھی نظر آتا ہے, جاپان بھی نظر آتا ہے, آپ کو وہاں پر آپ کو کینیڈا بھی نظر آتا ہے. تو یہ جو انڈسٹریلائزیشن پروسیس دنیا کے اندر شروع ہوا, دیٹ آلسو میڈ اٹ پاسبل ٹو لبریٹ دی telecommunication systems from the clutches of the states and the governments, اور پھر اس کے بعد that reached to the private or you can say the free market where anybody can come up with some money, his pockets are filled with money and it
he would be able to buy anything from the market. اور ٹیلی کمیونیکیشن کے حوالے سے اور کمیونیکیشنز کے حوالے سے ٹریڈ جو ہے وہ ایک طرح سے پاسبل ہو سکی. تو دس واز ان فیکٹ دا سیکنڈ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ویو تھی جس کی وجہ سے یہ پاسبل ہو پایا دنیا کے اندر کہ ٹیلی کمیونیکیشن ایک فری ٹریڈ کے طور پر یا ایک فری کموڈٹی کے طور پر دنیا کے اندر اویلیبل ہو سکے اور اینی باڈی ود منی اینڈ اینی باڈی ود ریسورسز کین بائی اٹ. اس کے علاوہ جو تھرڈ ایک ویو ہمارے سامنے نظر آتی ہے وہ اس طرح سے تھی کہ جو ٹرانس نیشنل اور ایک طرح سے ہمارے پاس ایک جو مکس سوسائٹیز جو سول سوسائٹیز کی جو ایک ایمرجنس نظر آتی ہے, ایک جو چینجز ان دا ورلڈ وی کین سی کہ دنیا زیادہ ڈیموکریٹائزیشن کی طرف جا رہی ہے. یہاں پر سول سوسائٹی ایک بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے, جہاں پر آپ کے پاس ایسی آرگنائزیشن دنیا کے اندر جو کہ اپنا ایک رول رکھتی ہیں, جن کا اکانومی کے اندر ایک شیئر ہے, ان کے جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو تھاٹس تھیں یا ان کی جو ایفرٹس فار دی ڈیموکریٹائزیشن ان ایوری ایسپیکٹ آف لائف ان ایوری افیئر آف دا اسٹیٹ, اس چیز نے بھی اس چیز کو فورس کیا یا ایک طرح سے مارکیٹ کیا اس آئیڈیا کو کہ ٹیلی کمیونیکیشن اور کمیونیکیشنز کے اندر جو ٹریڈ ہے دیٹ شوڈ بی میڈ فری اینڈ دیٹ شوڈ آلسو بی پٹ اپ ان ٹو دی انٹرنیشنل مارکیٹ سو دیٹ اینی باڈی ہو وانٹس ٹو بائی اٹ they would be able to buy it freely without having any kind of fear and without having any kind of restrictions from the states. تو یہ جو دنیا کے اندر ان دا لاسٹ 30-40 ایئرز ہم جو ایک طرح سے شفٹ دیکھتے ہیں جہاں پر ایک دنیا ہمیں نظر آتی ہے کہ وہ ڈکٹیٹوریل رجیم سے نکل کے وہ ڈیموکریٹک رجیمز کی طرف جا رہی ہے, ڈیموکریٹائزیشن پروسیس شروع ہو جاتا ہے دنیا کے اندر, ہیومن رائٹس کے حوالے سے جو وائلیشنز ہیں ان کو اسٹرانگلی چیک کیا جا رہا ہوتا ہے, اور جو ٹریڈ کے حوالے سے جو ریسٹرکشنز فرام دا اسٹیٹ اینڈ فرام ویریس مارکیٹس ہیں ان کو ریڈیوس کرنے کے حوالے سے ایفرٹس نظر آتی ہیں. تو وی کین سی دیٹ دیز ایفرٹس آر آلسو کنٹریبیوٹنگ ٹو ہیلپ ڈیولپ دا سچویشن ویئر دا فری ٹریڈ ان کمیونیکیشن از آلسو پاسبل. نیکسٹ اور فورتھ جس کو میں اگر اس کو اس حوالے سے لاسٹ ویو کے طور پر آپ کو دکھانے کی کوشش کروں وہ یہ تھی کہ جو کنورجنس آف لاز کے اندر جو ایک کنورجنس نظر آتی ہے دنیا کے تمام دنیا کے جو لاز ہیں جن کو ایک طرح سے ایک دوسرے کے اندر آپ سنک ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں آن اسپیشلی فنڈامنٹل پرنسپلز. فار انسٹنس ہیومن رائٹس کے حوالے سے اگر آپ دیکھنے کی کوشش کریں تو یو وڈ سی پرابلی دی ایوری کانسٹیٹیوشن آف دا ورلڈ اینڈ ایوری لا ان دا ورلڈ از آبزرونگ سرٹن فریم ورک جو کہ ہیومن رائٹس کے حوالے سے ایکسیپٹیبل فارم کے اندر ہے. وائلیشن از ان فیکٹ سم تھنگ ایلس بٹ ایٹ لیسٹ ان اے ریٹن فارم ایز اے سارٹ آف سیکشن آف کانسٹیٹیوشن ہمیں مختلف جگہوں پہ نظر آتا ہے کہ جہاں پر دنیا کے جو مختلف لاز ہیں اور کانسٹیٹیوشنز ہیں دے آر سنکنگ ایٹ سرٹن پلیس آن سرٹن بیسک پرنسپلز, چاہے وہ ہیومن رائٹس کے حوالے سے ہیں, چاہے وہ فری ٹریڈ کے حوالے سے ہیں, چاہے وہ فریڈم آف ایکسپریشنس کے حوالے سے ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ دنیا کے اندر یہ جو کنورجنس آن لاز ریگارڈنگ دا ہیومن رائٹس, ریگارڈنگ دا فری ٹریڈ یا ریگارڈنگ دی سارٹ آف فریڈم آف ایکسپریشنز اینڈ میڈیا جو ہمیں نظر آتا ہے, تو یہ بھی ایک بہت بڑی فورس کے طور پر دنیا کے اندر نظر آتا ہے کہ جب یہ دنیا کے اندر یہ لاز اور یہ اس قسم کی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس آنا شروع ہوئی تو دیٹ آلسو میڈ پاسبل ٹو میک اٹ پاسبل فار دا ہول ورلڈ کہ وہ ٹریڈ کر سکیں کمیونیکیشن میں بھی, اور جو کمیونیکیشن کے مختلف سسٹمز ہیں ان کی ایک پراپر مارکیٹ کے اندر ان کو بائی اور سیل کیا جا سکے. تو دیٹ واز آلسو پاسبل بیکاز آف دس ایسپیکٹ. تو اگر آپ کو میں اگر سم اپ کروں تو مجھے نظر آتا ہے کہ یہ 4 امپورٹنٹ ویوز تھیں جس کی وجہ سے یہ پاسبل ہو پایا کہ دنیا کے اندر جو ٹریڈ ان کمیونیکیشن ہے, ایک فری ٹریڈ ان کمیونیکیشن ہے, وہ پاسبل ہو سکے. تو نمبر 1 میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر جو صورتحال ہمیں نظر آتی ہے کہ جو چینج ان دی پالیسی یا ایک شفٹ ان یو ایس پالیسی ٹورڈز ٹیلی کمیونیکیشن ہے یا کمیونیکیشن یا ٹریڈ ان کمیونیکیشن ہے, اس نے ایک بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا. دوسرا ہمارے پاس جو انڈسٹریلائزیشن پروسیس دیٹ ٹوک پلیس ان ویریس پارٹس آف دا ورلڈ انکلوڈنگ یورپ, ویسٹرن یورپ, آسٹریلیا, کینیڈا and other parts of some parts of Asia. So this was the second thing that had to play its role. And the third thing I was saying کہ جو ہمارے ہاں مختلف ایک طرح سے جو ٹرانس نیشنل کارپوریشنز ہیں یا سول سوسائٹیز ہیں تو ان کا ایک طرح سے جو مکس سوسائٹیز کا جو کانسیپٹ آتا ہے, ان کانسیپٹس کے تحت چند فنڈامنٹل پرنسپلز پہ
یقیناً یہ تمام آرگنائزیشنز جو ہیں وہ فائٹ کر رہی ہیں اور انہوں نے بھی اس چیز کو پروموٹ کرنے کی کوشش کی کہ کمیونیکیشنز کے اندر جو ٹریڈ ہے اس کو فری کیا جائے. اینڈ دا فورتھ ون واز دیٹ ان موسٹ آف دی کانسٹیٹیوشن آف دا ورلڈ, ان موسٹ آف دا لاز دیٹ آر پریویلنگ ان ویریس پارٹس آف دا ورلڈ, ان ویریس اسٹیٹس آف دا ورلڈ, وہاں پہ ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ دیر از این اگریمنٹ آن سرٹن بیسک پرنسپلز دیٹ ایدر ریلیٹ ٹو دی فنڈامنٹل ہیومن رائٹس اور دیٹ ریلیٹس ٹو دا فری ٹریڈ ان دی ویریس مارکیٹس اینڈ دیٹ مے بی ریلیٹنگ ٹو دی فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ میڈیا. تو یہ انفیکٹ جو 4 امپورٹنٹ ایسپیکٹس تھے دیٹ ہیو ورچولی ہیلپ دی ٹیلی کمیونیکیشنز ٹو بی پروموٹڈ ایز اے کموڈٹی ان دا ورلڈ مارکیٹ, اور جو بھی اس کو بائی کرنا چاہے دے کین ایزیلی بائی اٹ اینڈ دے کین ایزیلی انویسٹ دیئر منی, اور وہ میڈیا آرگنائزیشنس کو اپنے کنٹرول میں یا میڈیا آرگنائزیشنس پہ اپنی جو ایک طرح سے بزنسز ہیں ان کو پروموٹ کرنے کے لیے ان ٹیلی کمیونیکیشن اور کمیونیکیشن کے سسٹمز کو استعمال کر سکیں. جی ڈیئر اسٹوڈنٹس, میں آپ کو چند ایک ان ایگریمنٹس یا چند ایک ان ریجیمز کی طرف لے کے جاتا ہوں جو آپ کو زیادہ بہتر طریقے سے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے میں ہیلپ کریں گے کہ دنیا کے اندر جو ٹریڈ ان کمیونیکیشن ہے وہ کس طریقے سے پاسبل ہوئی ہے. جیسے میں پچھلے لیکچرز میں بھی تھوڑا سا اس چیز پہ اشارہ کرتے ہوئے آ رہا ہوں, وہ ہے انفیکٹ دی انٹرنیشنل ٹیلی کمیونیکیشن جو سیٹلائٹ آرگنائزیشن ہے یا جس کو ہم انٹل سیٹ کہتے ہیں. It was introduced first time in 1964 جہاں پہ کوئی 11 countries تھے جنہوں نے مل کے under the auspices of the United Nations ایک طرح سے ایک آرگنائزیشن بنتی ہے, اور وہ آرگنائزیشن بھی بیسیکلی اسی قسم کے سسٹمز کی بات کرتی ہے جہاں پر جو ٹیلی کمیونیکیشن اور جو سیٹلائٹ میکانزمز ہیں ان کو فار دی بینیفٹس آف دی ہول مین کائنڈ استعمال کیا جائے. Because this was something which was going beyond the control of the states, beyond the, you can say, the air sphere آپ کہہ لیں یا air space of a country یا جو land space of a country ہے اس سے نکل کے space کی طرف کوئی چیز جب جا رہی ہوتی ہے تو پھر اس کے بعد definitely کسی ایک ملک کا کنٹرول یا کسی ایک ملک کے پاس اس کے رائٹس ہونا کہ صرف وہی اس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں, that seems to be somehow meaningless and somehow objectionable for the rest of the world. تو جب یہ سلسلے جب سامنے آتے ہیں اور انڈر دی اسپائسز آف یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن جب انٹل سیٹ کا ایک طرح سے قیام عمل پذیر ہوتا ہے, some of countries from the platform of United Nations, they sign this organization, they agree upon certain principles جو کہ اسپیس اور سیٹلائٹ کمیونیکیشن کے حوالے سے امپورٹنٹ تھی. تو یہ بھی ان فیکٹ this was a sort of you can say a wave or you can say that was a sort of initiative that helped to promote the trade in communication. کیونکہ جب ایک طرح سے ایک ملک کے کنٹرول سے نکل کے دنیا کے حوالے سے چیزیں جب ہینڈل ہونا شروع ہو جائیں تو پھر every state of course and every country and every market has a right, a basic right to put up its suggestions for improvement of that kind of satellite system, یا پھر ان کو بھی ان سیٹلائٹ سسٹمز کو اپنے مقاصد اور اپنے فوائد حاصل کرنے کے لیے استعمال کرنے کا حق حاصل ہو جاتا ہے. تو یہ چونکہ 1964 کی بات ہے اور یہ وہ وقت تھا جب ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ دنیا ایک کولڈ وار کے ٹائم میں سے گزر رہی تھی اور ایک طرح سے دنیا بڑی بائی پولر سسٹم کی صورت میں ہمارے سامنے نظر آ رہی تھی. ایک وہ ممالک تھے جو کہ کیپٹلسٹ کنٹریز جو کہلاتے تھے اور دوسری طرف جو ہے نا وہ کمیونسٹ ریجیمز یا کمیونسٹ کنٹریز ہمیں نظر آتے تھے. تو یہ جو انٹل سیٹ کا ایک طرح سے جو ایگریمنٹ ہے جو آرگنائزیشن ہے یہ کوئی بہت زیادہ فروغ حاصل نہیں کر پائے. اس کی پرائمریلی وجہ یہ تھی کہ دنیا دو حصوں میں تقسیم تھی, ایک طرح سے ایک وار لائک ایک سائیکولوجیکل وار لائک سچویشن تھی. تو اس کی وجہ سے جب یہ سچویشن ختم ہوتی ہے سم ٹائم ان 1980s تو یہ جو 1964 کے اندر جو ایگریمنٹ یا جو آرگنائزیشن بلٹ اپ ہوتی ہے دیٹ امیڈیٹلی کمز ان ایکشن. تو وہ جو فضا ہے وہ فیئر کی فضا, وہ ایک وار لائک جو کلائمیٹ تھی, جب یہ بریک ہوتی ہے یہ کلائمیٹ تو ہمیں نظر آتا ہے کہ پھر یہ آرگنائزیشن اپنا رول صحیح طریقے سے پلے کرتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہے. اور آج اس کا اگر آپ رول دیکھیں تو دیٹ اسٹارٹڈ ود 11 countries فرام دی پلیٹ فارم آف یونائٹڈ نیشنز. Now there are more than 100 countries that are part of this organization and they are using
this sort of satellite mechanisms for their own benefits, for the promotion of their businesses and for the transmission of the kind of information. और जो दुनिया एक ग्लोबलाइज फॉर्म के अंदर एक तरह से बड़ी एक नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स जो डेवलप हो चुका है, इस को डेवलप करने में यकीनन इस किस्म की ऑर्गेनाइजेशन का, यकीनन इंटेलसैट और इस किस्म की जो अदर ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है कि दुनिया को ग्लोबली एक तरह से लिंक करके रख दिया और एक तरह से नेटवर्क्स डेवलप होना शुरू हो गए. तो जब सारे के सारे एक तरह से एक वेब ऑफ नेटवर्क्स जो हमें नजर आता है, इसके अंदर जब ये सारे के सारे आपस में निटेड होंगे तो ऑफ कोर्स सारे के सारे एक तरह से एट स्टेक होंगे और प्रॉब्लम इन वन पोर्शन ऑफ द नेटवर्क वुड ब्रिंग अबाउट प्रॉब्लम इन अदर पोर्शंस एज वेल. अगर आप इसको इस तरह से देखने की कोशिश करें, इफ देयर इज एनी प्रॉब्लम इन द सैटेलाइट सिस्टम, यू विल सी दैट द नेटवर्क प्रॉब्लम इन द होल वर्ल्ड इज इन प्रॉब्लम. हम सारे महसूस करते हैं कि जी किसी वजह से कोई ब्रेक डाउन किसी जगह पे हुआ है तो हमारे नेट की स्पीड स्लो आ रही है, या किसी जगह पे कोई ऐसे फाइबर ऑप्टिक्स की केबल अगर कहीं पे ब्रेक हो जाती है तो द होल वर्ल्ड सफर्स बिकॉज ऑफ दैट काइंड ऑफ प्रॉब्लम. तो अब चूंकि एक ग्लोबल विलेज की फॉर्म के अंदर या दुनिया एक बड़े स्ट्रॉन्ग नेटवर्क की सूरत में एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है, तो इस सूरत में किसी एक स्टेट का इस पे कंट्रोल मीनिंगलेस सा हो जाता है और ये पॉसिबल भी नहीं रहता. तो इस किस्म की ऑर्गेनाइजेशंस ने भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है कि जो ट्रेड हो कम्युनिकेशन के अंदर वो फ्री हो, वो ओपन हो, एंड दैट शुड बी गवर्न्ड बाय द रूल्स विच आर एक्सेप्टेबल एंड अग्रीड अपॉन बाय ऑल द स्टेक होल्डर्स इन द सिस्टम. जी डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको एक और इस किस्म के एक बड़े इंपॉर्टेंट सिस्टम की तरफ लेके जाता हूं जिसको ICANN कहते हैं. ICANN से मुराद यह है कि इंटरनेट कोऑपरेशन फॉर असाइन्ड नेम्स एंड नंबर्स. सो इंटरनेट कोऑपरेशन फॉर असाइन्ड नेम्स एंड नंबर्स, इनफैक्ट ये इस किस्म का एक एग्रीमेंट है, ये एक इस किस्म का प्रोटोकॉल है. जब हमारे पास अब दुनिया इंटरनेट पे एक तरह से आपको जमा होते हुए नजर आती है तो देयर आर सर्टेन रूल्स एंड रेगुलेशंस which are essentially to be observed for all the people, those who are on internet, for all the organizations, those who are using internet as a source of communication for their own business purposes, for their commercial purposes, for their defense purposes, या इसके अलावा बाकी अगर कोई मकासद हैं तो उनके लिए they have to of course follow certain rules, certain protocols, और उन protocols का जो नाम है उसको हम ICANN कहते हैं. In fact, this is a very unique organization और ये it used to be an intergovernmental agency some time back, लेकिन चूंकि जब एक फ्री ट्रेड की जो वेव चलती है तो फिर उसके बाद दैट वाज आल्सो प्राइवेटाइज्ड, एक तरह से इसको भी फ्री मार्केट के हवाले कर दिया गया, इसकी प्रमोशन के हवाले से, और इसमें जो डिफरेंट स्टेक होल्डर्स हैं दे स्टार्टेड प्लेइंग देयर रोल फॉर द प्रमोशन ऑफ इंटरनेट एंड फॉर द प्रमोशन ऑफ अ नेटवर्क सोसाइटी इन द वर्ल्ड. तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल हमें प्ले करती हुई ऐसी फॉर्म के अंदर नजर आती है. और इसके अंदर जो एक इंटरनेट कम्युनिटी जो डेवलप होती है जो कि बड़ी इंटरडिपेंडेंट है, एंड दे ऑल आर इन फैक्ट द स्टेक होल्डर, तो इनकी जो विशेज और इनको फैसिलिटेट करने के हवाले से जो पॉलिसीज हैं, दीज आर द थिंग्स विच वर कंसीडर इंपॉर्टेंट, बजाय इसके कि जो स्टेट के डिजाइन हैं उनको अचीव करने के लिए ICANN इस्तेमाल हो, बल्कि इसकी बजाय स्टेक होल्डर्स और जो वेरियस कम्युनिटीज हैं उनके लिए ये बात बड़ी अहम बन जाती है कि वो इनको कंट्रोल कर रहे हैं और इसके हवाले से जो मुख्तलिफ सिस्टम्स हैं उनको डेवलप करें. अगरचे ICANN डेवलप होती है कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर इन 1988, उसकी वजह भी प्राइमरीली हमें नजर आती है क्योंकि वहां पर जो इंटरनेट के हवाले से चीजें जो डेवलप हुई हैं दुनिया के अंदर वो उसी स्टेट के अंदर डेवलप हुई हैं, और वहीं पर भी फिर आज हमें नजर आता है कि सिलिकॉन वैली, एक तरह से जो बे एरिया है वो हमें नजर आता है एक सिलिकॉन वैली की सूरत में, ये एक तरह से दुनिया के अंदर हमें कंट्रोल करते हुए नजर आता है. तो ICANN भी इनफैक्ट वहीं से ओरिजिनेट हो रही थी, और फिर उसके अलावा इसके जो इंपॉर्टेंट फंक्शंस जो हमें नजर आते हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग हैं. उसमें यह कि इन्होंने कुछ चीजों पे डिसीजंस लिए कि फॉर एग्जांपल नेमिंग कैसे करनी है. अब आप देखें कि नेम आपके पास किस किस्म के अवेलेबल हैं. नेम्स हमारे पास ये कि .com फॉर इंस्टेंस आपके पास एक रिजीम है, इसमें .com आपने मुख्तलिफ जब भी आप कोई साइट इंटरनेट पे एक्सेस करने की कोशिश करते हैं तो .com के साथ किसी साइट के साथ ये .com लगा होता है और यू आर एबल टू देन एक्सेस दैट.
सिमिलरली अगर गवर्नमेंट के हवाले से अगर कोई देनी है कोई चीज तो वो .gov की फॉर्म में होगी। सिमिलरली अगर आप बिजनेस के हवाले से कोई चीज है तो BIZ की फॉर्म में होगी। सिमिलरली अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन है तो वो .org की फॉर्म में होगी। सिमिलरली अगर कोई इंफॉर्मेशन सर्विसेज हैं कोई इस किस्म की तो .info के फॉर्म में होगी। और इसके अलावा और भी इस किस्म के जो रिजीम्स हैं वो डेवलप हुए हैं। मेनली दीज वर 11 जो कि इस किस्म के डेवलप हुए और अब इस पे मजीद भी आहिस्ता आहिस्ता डेवलप हो रहे हैं। फॉर इंस्टेंस कि कुछ ममालिक ने इसको इस फॉर्म से में भी लेना शुरू कर दिया कि जैसे कुछ ममालिक ने एजुकेशन के लिए .edu देना शुरू कर दिया तो बाज़ ममालिक का इस पे ऑब्जेक्शन हुआ कि एजुकेशन की बजाय दैट शुड बी समवट लाइक एकेडमिक, तो उन्होंने फिर वो .ac भी एक तरह से इंट्रोड्यूस करना शुरू कर दिया। और सिमिलरली कुछ ममालिक के साथ ये कि उन्होंने अपने ममालिक ने कि ये इंडिकेट किया जाए कि ये जो एक डोमेन है या जो वेबसाइट है ये किस मुल्क से बिलोंग करते हुई है, तो उसके हवाले से उन्होंने .com या .gov या सिमिलरली .org के बाद मुख्तलिफ ममालिक को फिर फर्दर एक्सटेंशन देना शुरू कर दिए। जैसे पाकिस्तान के हवाले से अगर आप देखें तो .pk एक एक्सटेंशन की सूरत में नजर आता है। सिमिलरली अगर आप यूके के हवाले से देखें तो .uk आपको नजर आना शुरू हो जाता है। अगर आप सिमिलरली DE देखें तो वो आपको जर्मनी को इंडिकेट करता होगा कि ये कोई कॉरपोरेशन या ये कोई वेब एड्रेस ओरिजिनेट कर रहा है फ्रॉम जर्मनी। सिमिलरली ऑस्ट्रेलिया का भी आपको नजर आएगा और PL जो है ना वो पोलैंड का भी आपको नजर आना शुरू होगा। तो इन दैट केस अगर आप इसको देखने की कोशिश करें तो आपको बड़े डिफरेंट फॉर्म के अंदर आपको ये मैकेनिज्म नजर आते हैं, लेकिन बड़े साइंटिफिकली ये सारे मैकेनिज्म जो है वो ऑपरेट हो रहे हैं। और इस की वजह से ये फैसिलिटेशन एक तरह से मिल रही है कि अब आप कोई भी वेब एड्रेस हो, उस वेब एड्रेस को अगर फॉर इंस्टेंस आप देखें और उसके पीछे जो डोमेन है उसको अगर आप देखने की कोशिश करें, उसके पीछे जो IP एड्रेस है अगर आप उसको देखने की कोशिश करें तो यू कैन वेरी इजीली एक्सेस कि ये किस मुल्क से ये मेल आ रही है या ये ऑर्गेनाइजेशन या ये जो वेब है, ये जो वेब पेज है, ये किस मुल्क से कंट्रोल हो रहा है या किस मुल्क से बिलोंग करता है। तो एक तरह से ये दुनिया के अंदर एक आइडेंटिटी है मुख्तलिफ वेब ऑर्गेनाइजेशंस की, जहां से डाटा जो है दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में या नेटवर्क मुख्तलिफ नेटवर्क के साथ एक तरह से डाटा शेयर हो रहा है। तो इसकी जो आइडेंटिटीज हैं या इसके हवाले से जो मुख्तलिफ जो लेबल्स इसको इस्तेमाल किए जा रहे हैं वो सारे ICANN दे रहा है। इसके अलावा ICANN की जो मेजर एक रोल है वो ये कि इन दैट केस कि अगर यहां पे कोई पॉलिसी लेवल के कोई प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, कहीं पर कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नजर आ रहा होता है हमें, या कहीं पर कोई एग्रीमेंट्स की वायलेशन मुख्तलिफ कंपनीज के दरमियान में नजर आ रही होती हैं, या कहीं पर कोई इस किस्म की कि कोई एक तरह से कोई कॉपीराइटेड कोई एक वर्ड है एंड दैट हैज बीन यूज्ड बाय समवन एल्स, तो उसके हवाले से जो मुख्तलिफ इश्यूज हैं वो सारे इश्यूज जो है वो हैंडल किए जाते हैं बाय ICANN। और ये इसका जो ऑफिस है दिस इज बेस्ड इन कैलिफोर्निया, दिस इज बेस्ड इन सिलिकॉन वैली यूनाइटेड स्टेट्स। हमारे पास एक और भी इंपॉर्टेंट रिजीम है, मैं उसकी तरफ भी आपको ले जाता हूं, वो है WTO वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। इनफैक्ट वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ये एक तरह से आप कह सकते हैं कि दिस इज अ सेकंड बर्थ ऑफ GATT जो कि जनरल एग्रीमेंट एंड टैरिफ एंड ट्रेड है, ये वहां से इनफैक्ट इवॉल्व हो रहा है। और 1984 में समटाइम्स जो एक तरह से एग्रीमेंट ऑफ GATT है, जनरल एग्रीमेंट ऑन ट्रेड एंड सर्विसेज, उस पे भी ये बेस करता हुआ है। और इसके अलावा जो सिंगापुर एग्रीमेंट फॉर एलिमिनेशन ऑफ टैक्सेस है समटाइम इन 1996 जब ये आ रहा है तो उस पे भी ये बेस्ड है। तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के जो इनफैक्ट एग्रीमेंट्स हैं या उसके जो प्रोटोकॉल्स हैं वो प्रोटोकॉल्स भी इनफैक्ट फ्री ट्रेड की बात कर रहे हैं। और टेली कम्युनिकेशन के हवाले से बड़ी स्पेशल प्रोविजंस अवेलेबल हैं और कम्युनिकेशन की फ्री ट्रेड के हवाले से WTO भी बड़ी स्पेशल प्रोविजंस दे रहा है। और एक तरह से आप कह सकते हैं कि जो ट्रेड इन कम्युनिकेशंस है उसके लिए जो मैकेनिज्म और उसके जो रूल्स जो उसकी ट्रेड को गवर्न करते हैं दीज आर प्रोवाइडेड बाय द WTO वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशंस के प्रोवाइडेड हैं। और मुख्तलिफ और इनके जो सब्सिडरी आप कह सकते हैं कि
جو پروٹوکولز ہیں وہ سبسیڈری پروٹوکولز اور اسپیشلائزڈ پروٹوکولز وہ WTO کی امبریلا کے تحت جو بنے ہوئے ہیں وہ بھی سارے کے سارے فری ٹریڈ ان کمیونیکیشن کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اویلیبل ہیں. اور ایک بہت بڑا سورس ہے جو ہمیں نظر آتا ہے کہ جب بھی ہم ٹریڈ ان کمیونیکیشنز کی بات کرتے ہیں تو وی ہیو ٹو فالو سرٹن پرنسپلز, وی ہیو ٹو فالو سرٹن پروٹوکولز آف WTO. جی میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا تھا کہ بہت سارے ایسے پروٹوکولز WTO کے تحت کام کر رہے ہیں جو کہ ٹیلی کمیونیکیشن اور کمیونیکیشن میں ٹریڈ کو فیسیلیٹیٹ کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں. تو ون آف ویری امپورٹنٹ امنگ دیم از ٹرپس. ٹرپس اسٹینڈس فار ایگریمنٹ آن ٹریڈ ریلیٹڈ رائٹس اینڈ انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس. اب یہ UN کے تحت ایک جو ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کے تحت ایک پروٹوکول ہے, ایک ایگریمنٹ ہے جو کہ ایڈمنسٹر کیا جاتا ہے بائی دی ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن اتھارٹیز وچ از بیسڈ ان جنیوا. اور یہ ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسا ایگریمنٹ ہے جس کے تحت جو انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس ہیں, جو میڈیا پہ جس طریقے سے بہت سارے تھاٹس آتی ہیں, بہت ساری اپروچز آتی ہیں, تو ان کے حوالے سے بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں کہ ان کو کوئی پائریسی اس کی نہ ہو جائے, کوئی ان کو پلیجرائز نہ کر لے. اس کے حوالے سے مختلف جو پالیسیز ہیں وہ پالیسیز بائی دس ایگریمنٹ جس کو ٹرپس کہا جاتا ہے, یہ ٹرپس ایگریمنٹ کے تحت یہ سارا کام ہو رہا ہے. اچھا یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے کہ ٹرپس واز ناٹ ایگزسٹنٹ, نان ایگزسٹنٹ تھی ایک طرح سے بفور 1994, لیکن 1994 کے بعد یہ بڑی ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہ جب دنیا گلوبلائزڈ ہو رہی ہے, جب انٹرنیٹ پہ مختلف قسم کی جو تھاٹس ہیں وہ آ رہی ہیں, جو لوگوں کی بڑی ایفرٹس کے بعد وہ جب کوئی چیز پروڈیوس کرتے ہیں اینڈ دین دے میک اٹ پبلک فار دا ہول ورلڈ, تو اس کو اس چیز سے بچانے کے لیے کہ somebody should not steal the idea, should not pirate the kind of product that you have developed. اس کو پائریٹ نہ کرے, اس کو اسٹیل نہ کرے, اس کو اپنے طور پر اپنا بنا کے دنیا کے سامنے پیش نہ کرے. تو اس کے حوالے سے یہ ایگریمنٹ تھا. And there was a sort of, you can say, a lobbying group that was working for this kind of agreements to take place in world. اور ان گروپ میں ہمیں نظر آتا ہے کہ یورپی یونین کے بہت سارے ممالک ہمیں نظر آتے ہیں, اس میں ہمیں جاپان نظر آتا ہے, اس میں ہمیں آسٹریلیا نظر آتا ہے. In fact, they were lobbying for that kind of agreement and protocol to happen in the world so that the kind of things that are available internationally, ایک طرح سے globally available ہیں, اس کی کوئی اسٹیلنگ پروسیس کو روکا جا سکے. اچھا اس میں بہت انٹرسٹنگ چیزیں جو ہیں وہ سافٹ ویئر کے حوالے سے بھی پھر آنا شروع ہو گئیں کہ فار انسٹنس کوئی ایک سافٹ ویئر ہے جو کسی ایک مقصد کے لیے آپ کمپیوٹر پہ استعمال کر رہے ہیں, تو اس کے حوالے سے کہ وہ فریلی دنیا کے اندر استعمال نہ ہو, اور جس شخص نے اور جس کمپنی نے اس کو بنایا ہے وہ بھی ایک طرح سے بینیفیشری ہو, اس کے پاس بھی اس کے کچھ پروفٹس پہنچتے رہیں. تو جن ممالک کے اندر مختلف سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کے کام ہو رہے تھے, they were having some concern about that. So that's why they were looking for any kind of agreement like this where they can be able to protect the rights of their individuals and the individual organizations working for the promotion of software industry and all that. تو یہ ایک بڑے امپورٹنٹ جسے آپ کہہ سکتے ہیں ایگریمنٹ کے طور پر سامنے آتا ہے. اس کے جو آرٹیکل 10 ہے, انفیکٹ دیٹ ڈیلز ود دی کائنڈ آف پرائیویسی دیٹ ہیپنز ان پیکیجز اور ان سافٹ ویئرز, کہ سافٹ ویئر ایک کمپنی نے بنایا, کسی نے اس کو اسٹیل کیا, سی ڈی پہ کاپی کیا اور پوری دنیا کے اندر وہ پھیلنا شروع ہو گیا, اور جو اس کے بینیفٹس ہیں دیز آر ناٹ ریچنگ ٹو دی ایکچوئل اونر آف دیٹ سافٹ ویئر اور دیٹ پیکیج. تو یہ جو ٹرپ ایک ایگریمنٹ کے طور پر دنیا کے اندر ہمیں نظر آتا ہے کہ جہاں پر اس قسم کے پروٹوکولز ڈیوائز کیے گئے جو کہ پائریسی کو اور جو کہ تھیفٹ آف دی سافٹ ویئرز اس کو اوائڈ کیا جا سکے, جو انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس ہے ان کو پریزرو کیا جا سکے, اور اس کی پریزروینس جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ ہو. کیونکہ اب بیکاز آف دا گلوبلائزڈ میڈیا, بیکاز آف دی انٹرنیٹ اینڈ بیکاز آف دس کائنڈ آف نیٹورک سوسائٹیز کانسیپٹ, اب چیزیں چونکہ کسی ایک باؤنڈریز تک محدود نہیں ہے, دیٹ گوز اکراس دی کانٹیننٹس اینڈ دا ہول ورلڈ, تو اس پہ اس چیز کی زیادہ ضرورت محسوس کی گئی کہ ہمارے پاس ایسے ایگریمنٹس ہوں. جیسے میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ انفیکٹ ہمیں ایک بہت بڑی فارم کے اندر WTO نظر آتی ہے جس کے تحت ٹرپس بھی ہمیں نظر آتا ہے, یا ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو گیٹس جس میں جنرل ایگریمنٹ اینڈ ٹیرف ٹریڈ, اس کی ایک آف شوٹ عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ گیٹ از ڈیڈ اینڈ ناؤ WTO ہیز ریپلیس دا گیٹ. اب
WTO इनफैक्ट है क्या? WTO इनफैक्ट एक ऑर्गेनाइजेशन है विच इज बेस्ड इन जेनेवा, और इसका जो अगर स्ट्रक्चर है उसको अगर आप देखने की कोशिश करें तो आपको यहां पर 3 मेन कंपोनेंट उसके नजर आएंगे। और सबसे पहले तो ये कि जो मिनिस्ट्रियल एक तरह से कॉन्फ्रेंस है विच इज बेस्ड इन जेनेवा, उसके बाद उसकी एक जनरल काउंसिल है, और जनरल काउंसिल के बाद उसमें जो 3 मेन जो उसकी काउंसिल्स हैं, एक को गुड्स काउंसिल कहा जाता है, दूसरी को सर्विसेज काउंसिल कहा जाता है, और तीसरी को इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स काउंसिल कहा जाता है। अब यहां पे जो मैं ट्रिप की बात कर रहा था या ट्रिप्स की बात कर रहा था, जो कि एग्रीमेंट ऑन ट्रेड रिलेटेड राइट्स एंड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के वाले से जो एग्रीमेंट है, मैं जब उसकी बात कर रहा था, तो वो ये सारे रिजीम्स जो हैं वो बेसिकली इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट काउंसिल्स के डेवलप किए हुए हैं जो इन किस्म के अफेयर्स को मैनेज करती है। सिमिलरली जो गुड्स काउंसिल है वो बेसिकली उसकी प्राइमरी रेस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि जो गुड्स हैं, जो एक तरह से टेंजिबल एसेट्स हैं, उनकी ट्रेड मैकेनिज्म्स कैसे होगी, किस किस्म के प्रोटोकॉल्स उसके हवाले से मौजूद होंगे, तो उन प्रोटोकॉल्स और उनकी ट्रांसमिशन और उसके हवाले से जो ट्रेड्स हैं वो ये काउंसिल डील करती है, और इस काउंसिल के फिर फर्दर स्पेशलाइज्ड प्रोटोकॉल्स अवेलेबल हैं और वो उनको हेल्प करती है। और थर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट जो कि यहां पे सर्विसेज काउंसिल है, जो कम्युनिकेशन के हवाले से हमें ज्यादा एक्शन में नजर आती है। सर्विसेज काउंसिल के थ्रू ये जो इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन के हवाले से जो मुख्तलिफ सर्विसेज हैं, इसके हवाले से जो प्रोटोकॉल्स हैं उनको डील करने के लिए सर्विसेज काउंसिल है। और सर्विसेज काउंसिल इनफैक्ट मुख्तलिफ प्रोटोकॉल्स बनाए हुए हैं, मुख्तलिफ एक तरह से एग्रीमेंट बनाए हुए हैं। फॉर इंस्टेंस WSIS जो कि ट्यूनीजिया में उसकी एक तरह से बहुत ज्यादा कॉन्फ्रेंसेस ही मुख्तलिफ टाइम्स के अंदर में नजर आती है कि जो वर्ड्स एक तरह से वर्ल्ड सिस्टम ऑफ इंफॉर्मेशन सोसाइटी है, उन इंफॉर्मेशन सोसाइटी के हवाले से जो एग्रीमेंट्स हैं या इंफॉर्मेशन सोसाइटी के हवाले से जो डिफरेंट प्रोटोकॉल्स हैं, दीज प्रोटोकॉल्स आर बीइंग गवर्न्ड बाय द सर्विसेज काउंसिल व्हिच इज वर्किंग अंडर द अम्ब्रेला ऑफ WTO वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को अगर हम थोड़ा सा मजीद मैं इसको आपको जरा ले जाने की कोशिश करूं तो यहां पे हमें नजर आता है कि तकरीबन कोई 130 दुनिया के ममालिक हैं या उससे भी शायद थोड़े से ज्यादा है जो कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशंस को ज्वाइन कर चुके हैं, साइन कर चुके हैं, और उनके जो प्रोटोकॉल्स हैं उन प्रोटोकॉल्स के तहत अपने एक्टिविटीज को वो प्रॉपरली मैनेज कर रहे हैं। मैं यहां पे आपको ये बताना चाहूंगा कि देयर इज probably more than 90% of the total world trade or the services is being governed by the WTO rules in the world. तो आप डियर स्टूडेंट्स अब आप यहां पे अंदाजा लगा सकते हैं कि जब दुनिया के बेशतर ममालिक, जो ममालिक इसका हिस्सा नहीं है, तो वो ममालिक हैं जहां पर गवर्नमेंट्स वीक हैं, वो ममालिक हैं जहां पर आपको ट्रेड और सर्विसेज के नाम से कोई चीज नजर नहीं आती, दे आर सिंपली एट द रिसीविंग एंड, दे आर कंट्रीज लोकेटेड इन सम पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड बट देयर स्टेटस इज नॉट दैट मच रिमार्केबल। उनकी एग्जिस्टेंस इटसेल्फ एज अ सोसाइटी जो है ना वो एक तरह से अभी तक प्रॉब्लमैटिक है। दैट्स व्हाई दे हैव बीन अनेबल टू ज्वाइन द वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। सो majority of the states of the world are in fact part of the World Trade Organizations and they are working their all trade and services level services like जो उनकी activities हैं, these are being governed by the WTO और more than 90% of the trade और services जो है वो इस agreement के through किया जा रहा है। तो dear students यहाँ पे हमें World Trade Organization शायद एक बहुत effective एक mechanism के तौर पर नजर आती है जो trade in communications के हवाले से अपने mechanisms और protocols वज़े करती है और उनकी applications के लिए दुनिया में जो मुख्तलिफ इन्फोर्समेंट्स की एक्टिविटीज हैं उनको भी वो मुख्तलिफ औकात में करती रहती है। तो ये एक बहुत बड़े सिस्टम और बहुत बड़े रिजीम की सूरत में नजर आती है जो ट्रेड को गवर्न करती है इन द वर्ल्ड। डियर स्टूडेंट्स, हमने आज के इस लेक्चर के अंदर जो अगरचे के बड़ा वास्ट टॉपिक एक तरह से बनता है कि ट्रेड दुनिया के अंदर कम्युनिकेशन के हवाले से कैसी होनी चाहिए, कैसी है और क्या हमें एक तरह से नजर आती है आगे जाती हुई, तो इसके हवाले से हमने थोड़ा सा देखने की कोशिश की कि थोड़ा सा हिस्टोरिकल इसको देखने की कोशिश की कि ट्रेड इन कम्युनिकेशन सर्विसेज क्यों नहीं हो पाई और फिर जब शुरू हुई तो उसकी क्या रीजंस थी, किस किस्म की वेव्स थी जो दुनिया के अंदर चली, हमने उसका भी थोड़ा सा एनालिसिस करने की कोशिश की। वो चंद एक एग्रीमेंट्स जो कि WTO के पैरामीटर्स के तहत या उसके डोमेन्स के तहत दुनिया में
ٹریڈ ان کمیونیکیشن کو ہینڈل کر رہی ہیں، ڈیل کر رہی ہیں، ان پہ بھی ہم نے تھوڑی سی روشنی ڈالنے کی کوشش کی. ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کا بھی ایک تھوڑا سا خاکہ آپ کو پیش کرنے کی کوشش کی کہ اس کے مین سروسز، آرگومنٹس یا اس کے مین جو ڈومینز ہیں وہ کیا ہیں اور کس طریقے سے وہ کوشش کرتے ہیں کہ دنیا کے اندر فری ٹریڈ کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، ان باتوں کے ساتھ ہی ہمارا آج کے لیکچر کا اختتام ہوتا ہے. اگلے لیکچر تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.